السلام علیکم. آپ جو اذان سن رہے تھے یہ عصر کی اذان فرحت پاشا موسک ان سارا جیووں میں ہو رہی تھی. یہ عثمانی دور کی وہ مسجد ہے جو 15ویں صدی میں قائم کی گئی بنوائی گئی اور قیامت تک اس میں اذان گونجتی رہے گی. عثمانیوں نے تو اپنا کام کر دیا, پھر باری آئی بوسنیا کی, تو بوسنیوں نے ان اذانوں کو خدا کی آواز کو بچانے کے لیے بہت ساری قربانیاں دی اور آج ان کی قربانیوں کا یہ صلہ ملا ان کو کہ قیامت تک اس بوسنیا میں خدا کا نام پکارا جائے گا اور قرآن کی آیتیں بلند کی جائیں گی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں اور میرے یوٹیوب چینل پاکستان سے پردیش تک کو سبسکرائب پلیز کریں. آپ کا ایک لائک میرے لیے بہت معنی رکھتا ہے. پاکستان زندہ باد. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا.